कम आज का हमारा जो टॉपिक है वो अच्छी सेहत है और नाक कान गले की बीमारियां। अच्छी सेहत का जो रिलेशन है नाक कान गले के साथ वो क्या बनता है, इसके ऊपर आज हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। वो शख्स कितना खुश नसीब है जो अपनी आंखों से खुद देखता है, अपने कानों से सुनता है, उसको किसी हेयरिंग एड की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो बात कर सकता है, खा सकता है, पी सकता है। आज प्रोग्राम करने से पहले मैं आ रहा तो यही मैं सोच रहा था कि वो शख्स अमीर है जो सेहतमंद है, वो शख्स गरीब है जो बीमार है। अगर किसी शख्स की आंख नहीं काम कर रही, कोई शख्स बोल नहीं सकता, कोई सुन नहीं सकता, कोई चल नहीं सकता, उसके पास चाहे दुनिया की तमाम रनाइयाँ क्यों नहीं है, वो बहुत बड़ी लाइफ को बेहतर कर सकते हैं। नाज़रीन, ये पेशेंट हमारे पास तारक रोड कराची से आए थे कुछ अर्सा पहले। अब हम इनसे पूछते हैं, इनका ऑपरेशन किया बच्चे का, कि अब इनकी क्या कंडीशन है। ये बच्चे का क्या हाल है जी अब आपका? जी अब तो माशाल्लाह ठीक। भूख ठीक हो गई है इसकी? जी भूख खाती भी ठीक है। स्कूल भी जाती है? अब नाक और गले का मसला तो नहीं है? नहीं जी। कान वगैरह ये दर्द वगैरह किसी हिस्से में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती? नहीं शुक्र है। अब नाज़रीन ये देखें कि सर्जरी के साथ इसके तीनों मसले हल हो गए। ना इसके अब कान में प्रॉब्लम है, ना इसके गले में प्रॉब्लम है, ना इसके नाक में प्रॉब्लम है। लेज़र सर्जरी के साथ हमने इनका ऑपरेशन किया, बच्ची को ना खून निकला, ना इसके कुछ स्टिच लगे, ना इसकी कोई और प्रॉब्लम हुई। ये एक लेटेस्ट टेक्निक है जिससे हम मरीज़ की ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं। नाज़रीन, आज हमने आपको एक केस बताया जो कराची से हमारे पास आया था। उसकी हमने लेज़र सर्जरी के साथ ऑपरेशन किया, माशाल्लाह बच्चा ठीक हो गया। उम्मीद है कि आप भी लेटेस्ट चीज़ों को अडॉप्ट करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकेंगे। इसके अलावा अगर आपके जहन में कोई सवाल हो तो आप हमें ख़त लिख सकते हैं। इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। ये अलामात, एहतियाती तदाबीर और इलाज पर मबनी प्रोग्राम पेश खिदमत है आज का डॉक्टर। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम पाकिस्तान में नाक कान गले की बीमारियाँ और उनका क्या हल है, इस टॉपिक पे आपसे गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान क्योंकि गर्म खत्े में वाक़या है, यहाँ की आबो गर्म मरतूब है, इसलिए यहाँ के मसाइल कुछ अलग से हैं। यूरोपीय ममालिक, अमेरिका, वहाँ पर मौसम ठंडा है, हवा मरतूब नहीं है, तो वहाँ के मसाइल कुछ और हैं। आज मैं सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पे गुफ्तगू करूँगा वो कानों का बहन है। ईयर डिस्चार्ज गर्म मरतूब आबो हवा में आम देखने में आया है। ये बच्चों में हो जाता है, जवानों में हो जाता है, बूढ़ों में हो जाता है, हर एज ग्रुप में देखने को मिलता है। मेयो हॉस्पिटल लाहौर पाकिस्तान का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। वहाँ आउटडोर के सेक्शन में मैं देखता था कि हर तीसरा चौथा मरीज जो हमारे पास नाक कान गले के शोबे में आता था उसको कान बहता ज़रूर था। अब जब ईयर डिस्चार्ज के साथ मरीज़ आए तो उसको हमने एवेलुएट करना है, उसको असेस करना है, दवाई देनी है, उसका ऑपरेशन करना है, ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। और ख़ास तौर पर जो बच्चे हैं वो ईयर डिस्चार्ज के साथ बहुत ज़्यादा आते हैं। जब बच्चा कान बहता हुआ आए तो मैं अपने डॉक्टर हजरात जो जनरल प्रैक्टिशनर ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनसे इल्तमास करूँगा कि वो उसका गला ज़रूर देखें, क्योंकि कान के बहने की मोस्ट कॉमन काज अमंग द चिल्ड्रन इज़ टॉन्सिलाइटिस। Chronic tonsillitis leads to ear discharge. Mostly the perforation is central and it responds to tonsillectomy operation. अब मैं जब मरीज़ों को कहता था कि जी कान आपका बहता बच्चा आया है, इसका असेस किया है, तो इसका हमने गले का ऑपरेशन एडवाइस करता था। वो कहते थे डॉक्टर साहब कान बहता है, आप ऑपरेशन गले का बता रहे हैं। एग्जैक्टली ये इज़ ट्रू, क्योंकि गले में से इन्फेक्शन कान में जाता है। हम उस काज को ख़त्म करेंगे जिससे कान बहता हुआ बच्चा आया। बच्चों में अमूमन हम ईयर सर्जरी नहीं करते। छोटे बच्चे हैं, 2 साल का है, 4 साल का, तो वो अवॉइड, हम उस काज को ख़त्म कर देते हैं। उसके अलावा बच्चे की हम एवेल्युएशन साइनस की भी कर लेते हैं। साइनोसाइटिस है तो साइनस की भी ट्रीटमेंट है, उसके लिए भी सर्जिकल प्रोसीजर है हमारे पास लेज़र टेक्नोलॉजी विच इज़ द बेस्ट टेक्नोलॉजी। उससे ना खून बहता है, ना स्टिच लगता है, ना दाखिल करना पड़ता है, नाक का पैसेज खुल जाता है, कान में से इन्फेक्शन जो है वो क्लियर हो जाता है कान में। और इसके अलावा जो दूसरी मसला आता है देखने में हमारे जो थर्ड वर्ल्ड में, वो ये है कि डेफनेस, लोगों को शऊर नहीं है, अभी भी हमारे पास मुकम्मल बंदोबस्त नहीं है कि जिसमें हम देख सकें कि हमारे टाइफाइड के क्या मसाइल हैं। टाइफाइड की वजह से कानों के पट्टे इफेक्ट होते हैं और डेफनेस हो जाती है। जब भी हम आउटडोर में सवाल करते थे, माँ लेके आती थी बच्चा कि जी इसको क्या हुआ, वो कहती जी इसको बड़ा बुखार हुआ था, बड़ा बुखार हुआ ऐसी चीज़, तो बाद बच्चा जो है वो सुनने के काबिल नहीं रहा। ऐसे बच्चे जो होते हैं उनमें नर्व डेफनेस हो जाती है, क्योंकि हाई ग्रेड फीवर इज़ गोइंग टू लीड द नर्व डेफनेस।
اس میں بھی ہم مریض کی کافی ہیلپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہیئرنگ ایڈ ہے, وہ بچوں میں ہم 6 منتھ کی ایج میں بھی اگر وہ بچہ رسپونڈ نہیں کر رہا آواز کو, بچہ متوجہ نہیں ہوتا, تو اس کا وقت نہ ضائع کریں اور اس چیز کو نہ بنائیں ایک مثال کہ جی اس کا چچا یا اس کا باپ یا اس کا فلاں بچہ جو تھا وہ بھی جی 3-4 سال میں سننا بولنا شروع کیا تھا. ڈونٹ ویسٹ دی ٹائم, گو ٹو دا ENT کنسلٹنٹ, ہیو دی اسیسمنٹ آف ڈیفنس, اس کی ڈیفنس کی اسیسمنٹ کریں, ایویلویٹ کریں, پراپر اس کی ٹو دی پوائنٹ ٹریٹمنٹ ہو جائے. یقین کریں بچہ گونگا اور بہرا ہونے سے بچ جائے گا. دوسری بچوں میں جو زیادہ چیز دیکھنے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ ناک میں سے چھوٹے بچے جو ہیں نکسیر آنے شروع ہو جاتی ہے. ناک میں ایڈینائڈز ہوتے ہیں, ناک کی ہڈی بڑی ہوتی ہے, ناک میں کچھ غدود ہوتے ہیں, ان سے یہ پرابلم ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ بچے جو ہیں ان میں بعض اوقات سانس کی ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. ایڈینائڈز از اے ہاریبل ڈیزیز, بلیو کریں اس سے بچے کی شکل اور عقل دونوں چیزیں متاثر ہوتی ہیں. اس کا ایک خاص چہرہ بن جاتا ہے جس کو ہم ایڈینائڈ فیس کہتے ہیں. بچہ جو ہے وہ اسکول میں پیچھے رہنا شروع ہو جاتا ہے, ایجوکیشن پراپر نہیں وہاں سے اس کو لرن ہوتی, اس کے کانوں میں پانی پڑ جاتا ہے, کان کی سماعت کم ہونی شروع ہو جاتی ہے. ایسی صورت میں کان کے پردے میں ہم سوراخ کر کے وہاں پر ٹیوب لگا دیتے ہیں, اس سے بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ایڈینائڈز کا آپریشن کے لیے زیادہ وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے, اس کے لیے کوئی ایج لمٹ نہیں ہے. ایز ارلی ایز پاسبل, جتنی جلدی ہو سکے بچہ جب ڈاکٹر کے پاس آتا ہے, اگر اس کو ایکس رے میں نظر آ گئے ہیں, یہ ہاتھ کے ساتھ ڈیجیٹل پیلپیشن کر کے اس کو پیلپیٹ کر لیا ہے, تو اس کا ایڈینائڈز کا آپریشن پلان کر کے کر دیا جائے. ہارڈلی 5 منٹ کا آپریشن ہے, بچے کا پیسج کھل جائے گا, اس کی شکل, اس کی عقل, اس کی صحت, اس کی تعلیم, ہر چیز بہتر ہو جاتی ہے. ہیلتھ از ویلتھ, بچوں کے لیے سب سے زیادہ ضروری جو میں والدین کو کہوں گا, تعلیم سے بھی زیادہ چیز جو ہے اٹ موسٹ امپارٹنس, گیو دی پرائرٹی ٹو دا ہیلتھ نمبر 1, ایجوکیشن اینڈ آل ادر تھنگز آفٹر دیٹ ون. صحت ہوگی تو وہ کاغذ کا ٹکڑا اس بچے کے کام آئے گا. صحت نہ ہوئی, اللہ رحم کرے, اس کو کچھ ہو گیا تو وہ اسکول کی پڑھائی یا باقی چیزیں ہیں وہ ثانوی حیثیت رکھتی ہیں. اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی بتانا پسند کروں گا کہ سب سے زیادہ جو دوسرا مسئلہ ہمارے یہاں دیکھنے میں آیا ہے وہ جو ہے کہ ناک کی جی ہڈی بڑھ گئی جی. یہ ہر تیسرا چوتھا شخص جو ہے ہمارے پاس جب آتا ہے پاکستان میں تو اس کے ناک کی ہڈی کے مسائل ہیں. اس کی کئی وجوہات ہیں. ناک کی ہڈی بعض اوقات موروثی وجہ سے بھی بڑھ جاتی ہے, بڑی ہوئی ہوتی ہے, DNS ہوتا ہے, بعض اوقات چوٹ لگ جاتی ہے, بچہ گر پڑتا ہے, چوٹ لگتی ہے, پتہ نہیں چلتا, لیٹر آن وین ہی گروس اس کی نیزل ڈیفلیکشن ہوئی ہوتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں ٹرامیٹک DNS. ایسی صورت میں ناک کی ہڈی کا آپریشن ہم نے کرنا ہے اور پلان کر کے کرنا ہے جس سے مریض کا نیزل پیسج کھل جائے, اس کو سر درد اس کا ختم ہو جائے, اس کو بار بار جو نزلہ زکام ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے. سب سے بڑی چیز جو ہے وہ پوسٹ نیزل ڈسچارج ہے, یعنی حلق میں کیرا گرنا, ریشہ گرنا, یا وہ ٹپ ٹپ کر کے چیز گرتی ہے, وہ بہت ڈینجرس ہے. بلیو کریں وہ ایسے ہی ہے جیسے آدمی کے گھر کی چھت ٹپکتی ہے, اس کی کارپٹ خراب ہو جاتی ہے, اس کا فرنیچر خراب ہو جاتا ہے, اس کی کتاب, ایوری تھنگ. ان دا سیم وے جب حلق میں ریشہ گرتا ہے ساؤنڈ باکس افیکٹ ہوتا ہے, لنگز افیکٹ ہو جاتے ہیں, اس کی ساری جسم جو ہے وہ انفیکشن کا شکار ہو جاتا ہے. ایسی صورت میں ہم ناک کی پراپر سرجری, لیزر سرجری سے اگر کر دیں, پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے. اس کی سائنس کو ٹریٹ کر دیں ان ٹائم. اسٹچ ان ٹائم سیوس 9 والی بات ہے. وقت کی بات وقت پہ کرنی چاہیے, بے وقت کریں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. پلیز میں یہی آپ کو کہنا پسند کروں گا, اپنی صحت کو توجہ دیں. گیو پرائرٹی ٹو یور ہیلتھ, اٹ شوڈ بی نمبر 1. اس کے بعد باقی چیزیں چلتی رہتی ہیں زندگی میں, کاروبار بھی چلتا رہتا ہے, نوکری بھی چلتی رہتی ہے, تعلیم بھی چلتی رہتی ہے, لیکن سب کے ساتھ جو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از یور اون ہیلتھ. آپ کی صحت آپ کے ہاتھوں میں ہے, آپ اس کو بنا سکتے ہیں, آپ اس کو بگاڑ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے کہ اپنے وسائل کے مطابق انسان اپنا صحت کا علاج کرائے. یہ اگر صحت ٹھیک رہے گی تو یہ ساری زندگی کی رہنائیاں, یہ سب چیزیں اسی کے ساتھ چلتی ہیں. صحت میں سب سے امپورٹنٹ رول جو ہے وہ ناک کان گلے کا ہے. بیماریاں زیادہ تر یہیں سے حملہ آور ہوتی ہیں. ایک سسٹم جو ہے وہ دوسرے کو افیکٹ کرتا ہے, دوسرا تیسرے کو کرتا ہے, الٹیمیٹلی طرح طرح کے مسائل پیدا ہوتے ہیں. صحت کے لیے آپ توجہ دیں. سب سے زیادہ ضروری جو ہے وہ آپ کے بچے ہیں. بچوں کے لیے کیئرفل ہوں کیونکہ بچے بڑی جلدی بیمار ہو جاتے ہیں اور اللہ رحم کریں ان کو کمپلیکیشن بھی جلدی ہو جاتی ہیں کیونکہ باڈی ریزسٹنس کم ہوتی ہیں. وہ پھول کی طرح ہوتے ہیں, ذرا بیماری آئی, پراپر ان ٹائم ٹریٹمنٹ نہ ہوا, بخار تیز ہوا, سپوز ٹائیفائڈ تیز ہے, اس کو پراپر کنٹرول نہیں کیا, اس کو نرو ڈیفنس ہو جائے گی, اس کو بچے کے بعد میں کان جو ہیں وہ بہرے ہو جاتے ہیں. اسی طرح خدا نہ خواستہ بچے کو نکسیر آ رہی ہے, ناک میں سے خون آتا ہے, بر وقت اس کا علاج نہیں کریں گے, ہڈی کا اس کو کاٹرائز, اس کو بعض اوقات ہم ویلڈ کر دیتے ہیں لیزر کے ساتھ. نکسیر کا بھی ہمارے پاس بڑا اچھا علاج ہے, ایسی کوئی پریشانی والی بات نہیں. بعض بچے آواز کے بارہ پن کے ساتھ میرے پاس آتے ہیں, سنگرز میرے پاس آتے ہیں. میں آپ کو یقین سے بتانا پسند کروں گا, سنگرز, ٹیچرز, جن لوگوں کی روزی اللہ تعالیٰ نے بولنے میں لکھی ہے ان کو یہ بہت پرابلمز ہوتی ہیں. ہورسنیس آف وائس از کوائٹ کامن.
If it persists for a long time, think it something cancer until unless proved otherwise. چیز یہ ہے کہ اگر ہوشنس آف وائس زیادہ دیر چلے تو اس کا پراپر آپ چیک اپ ضرور کروائیں, رول آؤٹ کرائیں. اگر ساؤنڈ باکس میں کوئی رسولی ہے, کوئی دانہ ہے, اس کو ہم لیزر سے بھی ٹھیک کر سکتے ہیں, اس کو ریڈیو تھراپی سے بھی ٹھیک کر سکتے ہیں, چھوٹی موٹی سرجری کر کے. اگر وہ پراپرلی ٹھیک کر لیا, گلے کے کینسر سے آدمی بچ جاتا ہے. اگر وہ نہ بر وقت ہو, اکثر ہمارے پاس لیٹ آتے ہیں پاکستان میں. آج کا ٹاپک تو یہ تھا کہ پاکستان اور ناک کان گلے کی بیماریاں, ہمارے لوگوں میں جہالت ہے, لوگوں کو ابھی شعور نہیں ہے. ہم نے دینا, یہ ہمارا فرض ہے, لوگوں کو ایجوکیٹ, اویئرنیس, اٹس اوور ڈیوٹی. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ کچھ باتیں سن کے آپ اس کے اوپر عمل کر کے اپنی صحت کو بہتر کر سکیں گے. ناظرین, آج ہم نے آپ سے بہت مفید باتیں کی, امید ہے ان کے اوپر آپ عمل کر کے اپنی صحت کو بہتر کر سکیں گے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ ہمارا ایڈریس نوٹ کریں. پاکستان احتیاطی تدابیر اور علاج پر مبنی پروگرام پیش خدمت ہے آج کا ڈاکٹر. ناظرین السلام علیکم. آج کے پروگرام میں ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے بہرا پن اور 21ویں صدی. 21st سینچری میں انسان نے اور بہت سی چیزوں پہ فتح حاصل کی ہے, اور خاص طور پر صحت کے معاملے میں تو بہت ہی ڈسکوریز ہو رہی ہیں. اب بہرا پن جو ہے یہ ایک المیہ ہے, یہ معاشرے میں ایک بہت بڑا ہمارے لیے سانحہ ہے. جس کے گھر میں ایک گونگا بہرا بچہ ہوتا ہے وہ ساری زندگی پریشانیوں کا شکار رہتا ہے, بچے کو دیکھتا ہے, بچے کا علاج کرواتا ہے اور طرح طرح کے مسائل سے گزرتا ہے. اور کہتے ہیں ٹریٹمنٹ آف ایئر ٹیکس ایئرس, کانوں کا علاج سالوں کا علاج ہوتا ہے. تو اس کے خلاف ہم کیسے جہاد کر سکتے ہیں؟ 3 طریقے سے. پہلے تو یہ ہے کہ بہرا پن ہونے نہ دیں. دوسرا, اگر بہرا پن ہو گیا ہے تو اس کو ہم کیسے علاج کر سکیں. تیسرا یہ ہے کہ بعض ایسے کیس ہوتے ہیں جن میں ہم بہرا پن کو نہیں ٹھیک کر سکتے, لیکن پھر بھی ہم نے ان لوگوں کو معاشرے کا فعال رکن بنانا ہے. اس کو کہتے ہیں ریہیبلیٹیشن آف دوز پیپل ہو کین ناٹ لسن. بہرا پن جو ہے یہ ایک اٹ از اے communication disorder, and this is the age of communication. It is as bad as the blindness. جتنا آدمی ایک اندھا ہے, اگر اللہ رحم کرے ایک آدمی گونگا یا بہرا ہے, وہ اتنا ہی ہینڈی کیپ ہے. WHO نے بھی اس کو بہرا پن کے برابر ہی ریٹ کیا ہے. اب سب سے پہلے یہ ہے کہ بہرا پن اگر ہم اس کو روکیں, اس کے لیے ویریس ویز ہیں. میرج کاؤنسلنگ ہے, اور خاص طور پر جو اس میں دیکھنے میں چیز آئی ہے وہ ڈیورنگ پریگننسی پرابلمز ہوتے ہیں. بچہ جب فرسٹ ٹرائیمیسٹر میں ہوتا ہے ان دا یوٹرس, تو ماں جو ہے اگر کچھ ادویات استعمال کر لیتی ہے تو اس کے بچے کے کان افیکٹ ہوتے ہیں. سیکنڈلی, ڈیورنگ دا ڈیلیوری بعض اوقات یہ ہے کہ گائناکالوجسٹ نے لیٹ ڈیسیژن لیا, یا عام لوگ ہیں بیچارے ان کی ایکسیس نہیں ہوتی, تو بچہ فیٹل ڈسٹریس میں چلا جاتا ہے. جب فیٹل ڈسٹریس میں جائے گا تو ڈیلیڈ لیبر کی وجہ سے, فیٹل ڈسٹریس کی وجہ سے اس کے کان کے پٹھے متاثر ہوتے ہیں, اور بعض جو ہیں ان میں کنجینٹلی بھی کچھ پرابلمز ہوتی ہیں. اب سمپل سی بات یہ ہے کہ اگر ہم اچھے طریقے سے اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ ادویات کا استعمال پہلے ہی 6 ماہی میں پریگننسی کے دوران اگر لیڈیز نہ کریں تو کافی سارے بچے جو ہیں وہ گونگا بہرا ہونے سے بچ جائیں گے. اور ایک میں یہ بات بتانا پسند کروں گا کہ گونگا پن بذات خود کوئی بیماری نہیں ہے. بچہ جب سنے گا نہیں تو وہ بولے گا نہیں. ایک بچہ اگر عربی میں بات کرتا ہے, یہ نہیں کہ اس کے کچھ اسپیشل ٹیپ کان میں لگا دی اللہ تعالیٰ نے, یا وہ جو سنا ہے وہ اس نے بولا ہے. اگر وہ سنے گا تو وہ بولے گا. یہ میں آپ کلیئر کرتا چلوں. مین ہماری سٹریس ہے سننے پہ. سننے کے لیے ہمارے پاس اب بہترین مختلف میئرز ہیں, ادویات ہیں, اس سے دے کے ہم ہیلپ کر سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ ہیئرنگ ایڈ ہے. اگر ایک بچہ جو ہے, پہلے کہا جاتا تھا کہ 2 سال تک ویٹ کر لیں, لیکن اب ایسی بات نہیں ہے. ہماری منیلا میں کانفرنس تھی ناک کان گلے کی, میں نے پاکستان کو اس میں ریپرزینٹ کیا, تو وہاں پر ہم نے PW البرٹی جو کینیڈا سے ورلڈ اتھارٹی ہیں, انہوں نے ایک خاص لیکچر میں یہ بات بتائی تھی کہ 6 منتھ کے بچے کو بھی اگر توجہ نہیں دیتا, آپ اس کو تھوڑی سی کسی طریقے سے متوجہ کریں, اگر وہ آپ کی آواز کو کے اوپر ڈائیورٹ نہیں کرتا, دا ریزلٹ ول بی کہ اس کو آپ ہیئرنگ ایڈ ضرور لگا دیں تاکہ وہ سننا شروع کرے, اس کا وقت ضائع نہ ہو. ہمارے جو ہے 3-4 سال تک انتظار کرتے رہتے ہیں. کبھی کہتے ہیں جی اس کا فلاں جو چاچا تھا وہ بھی لیٹ سننا بولنا شروع کیا تھا. نو, آپ نے اپنے اس بچے کو کنسنٹریٹ کرنا ہے, اس کی اس ایلمنٹ کو دور کرنا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہیئرنگ ایڈ از اے بگ بلیسنگ. سمپل سا چھوٹا سا پروسیجر ہے, کان پراپر ٹیسٹ کر کے اس کے ہیئرنگ ایڈ لگا دیں تو ریزلٹ ول بی ویری گڈ. اب سیکنڈلی چیز جو ہے مختلف آپریشنز ہیں.
ऑपरेशन में ख़ास तौर पर जो 21वीं सदी का क्योंकि मेरा टॉपिक है, इसमें हमने कॉक्लियर इम्प्लांट जो है इससे ब्रेक थ्रू। अब ये है कि हम कान में यंगर एज ग्रुप में एक छोटा सा आला यहाँ पर फिट कर देते हैं, जिससे बच्चा सुनना शुरू हो जाता है। जब बच्चा सुनेगा तो बोलेगा। बिलीव करें, इट्स ए मिरेकुलस ऑपरेशन। इसके साथ जब कॉक्लियर इम्प्लांट लग जाता है तो बच्चा जो है वो सुनेगा और माशरे में एक फार रुकन के तौर पर उसका एक रोल होगा। और वालिदैन जो है वो कितना खुश होंगे। उसका बच्चा जो है, यकीन करें, जब वो पहले गूंगा बहरा होता है, 8 साल का 6 साल का बच्चा, कॉक्लियर इम्प्लांट लग गया, सुनना शुरू हो गया, तो उनकी दुनिया में एक रानाई पैदा हो जाती है, एक चार्म हो जाता है, एक इंसेंटिव पैदा हो जाता है। लेकिन अदरवाइज जब गूंगा बहरा बच्चा घर में है, बेचारे डिप्रेस रहते हैं पेरेंट्स, कभी किसी के पास जाते हैं, कभी किसी के पास जाते हैं। गर्जमंद तो अंधा होता है, उसको जो रास्ता दिखाते हैं वो इधर, और उसमें वो अपना सारा वक्त ज़ाया कर लेते हैं। तीसरी चीज जो इसके मतलब मैं बताना पसंद करूंगा वो ये है कि कान का डिस्चार्ज, कानों का बहना। अब कान में बाकी 2-3 और प्रॉब्लम्स भी हैं जिनकी वजह से बहरापन हो सकता है। छोटे बच्चों में एक तो एडिनाइड्स की बीमारी है जिसमें से कान में पानी पड़ जाता है। दूसरा साइनस की प्रॉब्लम भी है, आम जवानों में भी देखने में आई है, बच्चों में भी उसका इंसिडेंस होता है। साइनोसाइटिस से ये होता है कि आपके कान में रेशा चला गया, कान बंद हो गए, जिसको कहते हैं जी जप्पे आ गए कान के ऊपर। अब उसके लिए भी नाक की हड्डी का ऑपरेशन करना पड़ता है। बाज़ औक़ात नाक में पॉलिप्स होते हैं हदूद, वो रिमूव करने पड़ते हैं। बाज़ औक़ात टर्बिनेट्स नाक में एक होती है, उसको हम प्रॉपर्ली कॉटराइज कर सकते हैं, लेज़र यूज़ कर सकते हैं। ऑल दीज थिंग्स, यानी नेजल पैसेज शुड बी क्लियर। बाज़ औक़ात कान बहरापन के पास मेरे पास मरीज जब आते थे, म्यू हॉस्पिटल लाहौर जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, तो वहाँ पर मेरे से पूछते थे कि डॉक्टर साहब प्रॉब्लम तो हमारा कानों का सुनने का, तो आप नाक के कतरे क्यों दे रहे हैं? उनको फिर बताना मैं ये आज मैं आपको पसंद करूंगा कि नाक की जो बंदिश है उसकी वजह से ही आपके कान इफेक्ट हो रहे हैं। तो इसलिए नाक को भी हमें क्लियर रखना चाहिए। उसके लिए चाहे हड्डी का ऑपरेशन करना पड़े, चाहे गदूदों का करना पड़े। नेजल एलर्जी है तो उसको ट्रीट करें, उसके लिए भी हमारे पास बड़े अच्छे मेथड्स हैं। वी कैन डिसेंसिटाइज द पेशेंट। अब नेजल एलर्जी जो है वी कैन कंट्रोल जस्ट लाइक डायबिटीज, जस्ट लाइक ब्लड प्रेशर। ऐसी कोई बात नहीं कि हम उसके ऊपर काबू ना पा सकें। बाहर का जो बहरापन स्पेशली 60 साल के बाद है वो एक एजिंग प्रोसेस है, उसमें हम हियरिंग एड टेस्ट करके लगा सकते हैं, अद्विया दे सकते हैं। लेकिन हमें जरूर उस शख्स को बेहतर करना है जो सुन नहीं सकता। अगर वो सुनेगा तो वो माशरे का एक फाल रुकन होगा। और उसके लिए हमारे पास, मैं फिर रिपीट करता हूँ, हमारे पास ऑपरेशन हैं बहरापन के खिलाफ, हमारे पास मुख्तलिफ जैसे कॉक्लियर इम्प्लांट है, और उसके अलावा हियरिंग एड्स हैं, अद्वियात है। वी कैन फाइट अगेंस्ट डेफनेस। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। तदाबीर और इलाज पर मबनी प्रोग्राम पेश खिदमत है आज का डॉक्टर। आज हम अपने प्रोग्राम में आपको 21वीं सदी में जो जदीद हमारे पास मेडिकल इंफॉर्मेशन है उसके मतलब थोड़ी सी आपको आगाही देंगे, क्योंकि ये साइंस जो हमारी मेडिकल साइंस है इसने बहुत तरक्की की है और मैक्सिमम चेंजेस आ रही हैं। मैं क्योंकि अक्सर इंटरनेशनल फोरम पे भी, नेशनल फोरम पे भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता रहा हूँ, तो मैं अपने ढाका में हमारी कॉन्फ्रेंस हुई थी, फर्स्ट सार्क कॉन्फ्रेंस, उसमें जो हमने यहाँ की इस खित्ते के जनूबी एशिया के जो मसाइल के मतलब लेटेस्ट इंफॉर्मेशन ली। फिर बाद में मैंने लास्ट ईयर खटमंडू में सेकंड ENT कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। और अभी रिसेंटली हमारी अमेरिका में कॉन्फ्रेंस थी नोस 2000, उसमें भी हमने जो बेहतरीन पॉसिबल इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट की है उसको आम सादे लफ्ज़ों में मैं आज आपको बताता चलूँ कि ये इंसानी सेहत जो है, सबसे पहले तो ये है कि इसको प्रायोरिटी दें आप। बाकी तमाम चीज़ें बाद में, बीवी, बच्चे, कारोबार, नौकरी, वो उसी सूरत में जब आपकी सेहत ठीक होगी। अगर आपकी सेहत नहीं ठीक होगी, आप अपने बच्चों और अपने घर वालों के ऊपर एक बोझ बन जाएंगे। यही वहाँ पर से हमें एक स्लोगन मिला है ये वाशिंगटन वाली कॉन्फ्रेंस में कि सेहत के लिए अवेयरनेस आप दें। इट शुड बी नंबर 1 प्रायोरिटी इन द लाइफ। उसके बाद बाकी चीज़ें उसके साथ साथ चलती हैं। तो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो हमें वाशिंगटन DC में अभी पता चला है वो कॉक्लियर इम्प्लांट की भी थी। कॉक्लियर इम्प्लांट जो है ये एक ऐसी लेटेस्ट डेवलपमेंट है जिससे हम पैदाइशी जो होते हैं या बच्चे जो छोटे हैं जो गूंगा बहरापन का शिकार हैं, हम उनकी हेल्प कर सकते हैं। ये एक छोटा सा आला होता है जिसको हम ऑपरेशन करके कान के इस हिस्से में लगा देते हैं। नो डाउट कि ये महंगा है, आम आदमी इसको अफोर्ड नहीं कर सकता, ये मैं बताता हूँ, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ उसकी हेल्प हो सकती है। कुछ हमारी NGOs हैं वो हेल्प कर देती हैं,
نہ ہو تو ہم اس کو باہر بھیج سکتے ہیں, وہاں پر بھی وہ لوگ اس کو ہیلپ کر سکتے ہیں. یہ ایک لیٹسٹ چیز آئی ہے جس کو بہت ہی زیادہ اس کی افادیت ہے, اور ہم معاشرے کو گنگا بہرا پن سے پاک کر سکتے ہیں اگر ہم لیٹسٹ چیزیں ایڈوائس لیں. 6 ماہ کی عمر میں اگر ہم بچے کو ہیرنگ ایڈ لگا دیتے ہیں, پہلے یہ ایک ہوتا تھا کنسپٹ کہ 2 سال تک ویٹ کرتے رہتے تھے, وقت ضائع ہوتا تھا. گنگا بہرا پن آنیسٹلی ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. میں اس کے اوپر جتنی بات کم کر لی جائے وہ کم ہے. جیسے پولیو کے لیے میکسیمم کام ہوا ہے, میں یہ کہوں گا, میں جہاں گیا ہوں میں نے گونگے بہرے بچوں کے اوپر